उन्हनि जी लिखियल मसनवी शरीफ़ इहो आशिकनि जे लाइ हिकु वॾो दर्जो रखे थी। उन मसनवी शरीफ़ में हज़रत जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह हिकिड़ो क़िसो बयानु फ़रमाइनि था त जॾहिं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जंहिंजी तौबा क़बूल थी ऐं उन्हनि खे अल्लाह तबारक व ताला दुनिया में मोकिलियो त उन वक़्तु मौजूदु जेके मखलूकात हुयूं उन्हनि खे ख़बर पई त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में आया आहिनि ऐं उन्हनि जी तौबा क़बूल थी वई आहे ऐं अल्लाह तबारक व ताला उनखे नबूअत जो आला दर्जो अता फ़रमायो आहे। समूरी मखलूकात जेके उन वक़्तु मौजूदु हुयूं चरिंद परिंद खिलाई मखलूक ज़मीनी मखलूक आसमानी मखलूक जेके बि मौजूदु हुया इंसान ज़ात सां सवा उहे सभु मुख़्तलिफ़ टोला टोला थी करे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम खे मुबारक ॾियण जे लाइ अचनि पिया। हज़रत रूमी रहमतुल्लाह अलैह फ़रमाए थो युवा खे उन्हनि टोलनि मंझि हिकिड़ो टोलो हरणनि जो टोलो हुयो जंहिं ॿुधो इन ख़ुशीअ में त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में आया आहिनि उन्हनि खे नबूअत अता फ़रमाई वई आहे ऐं उन्हनि खे बख़्शिश अता फ़रमाई वई आहे। इन ख़ुशीअ में उहे टोले जो टोलो थी करे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन खे मुबारकबाद ॾियण जे लाइ पेश थिया। उहे ख़ुदा जे नबीअ जे इश्क में रोईंदा आया, उन्हनि जे अखियुनि में ॻोड़ा हुया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम खे मुबारक पेश कयाऊं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम उन्हनि जे इश्क ऐं मोहबत खे ॾिसी करे उन्हनि सभिनि हरणनि जे मथां जेके उते आया हुया उन्हनि जी पुठीअ मथां प्यार मजा हथ घुमायो हथ घुमाईंदो वियो ऐं दुआ कंदो वियो। उन हथ घुमाइण सां उन्हनि हरणनि मंझि अहिड़ी ख़ुशबू पैदा थी वई जो हरण अज़ ख़ुदि हैरान रहिजी विया। ऐं जॾहिं उहे वापसि विया ऐं ॿियनि हरणनि सां मिलिया त उन्हनि उहा ख़ुशबू महसूसु कई ऐं चयाऊं त हीउ छा थियो आहे तव्हांखे, तव्हां में हिकु नाफ़ो पैदा थियणु लॻो आहे मुश्क जो ऐं तव्हां में ख़ुशबू कीअं पैदा थी आहे। इहो समूरो वाकियो मसनवी शरीफ़ में बयानु थियलु आहे। जॾहिं उन्हनि इहो ॿुधो त असां मुबारकबाद ॾियण वियासीं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन खे उन्हनि प्यार मंझां हथ घुमायो असांजी पुठीअ ते त हीअ ख़ुशबू ही नाफ़ो इहो मुश्क असां में पैदा थी वियो। पोइ उहे हरण बि सभु गॾिजी करे इन ख़ुशबूअ जी लालच में
حضرت آدم علیہ السلام جن جے آدھو پیش تھیا ان کی مبارک بات پیش کیا ہوں وری بھی حضرت آدم علیہ السلام ان جی پٹھیے تے ہتھ گھمایو ان کے پیار ڈنا مگر ان ہارنن میں خوشبو پیدا نہ تھی وہ مشک پیدا نہ تھیو مولانا رومی رحمت اللہ علیہ فرمائے تو تمہارے سو اج بھی ہرنن جو ایک نسل ہے جے میں نافو ہے مشک پیدا تھے تو ہے خوشبو پیدا تھی تھی کئی نسل آئیں جن میں یہ مشک پیدا نہ تھو تھی یہ نسل وہ ہی آئے جے میں جب جن میں تھا حضرت آدم علیہ السلام جن ہتھ پھیرائے ہوئے وہ ہی نسل جے کو آئے اچھی تھے ہانے بیان کن تھا تو جے کے پویا ہوئے آنوں میں خوشبو پیدا چھوڑا تھی یہ فرق چھا جے کہہ رہے تھے ہو اچھو تو ساگے ہوئی جے کو آئے اللہ جے نبی ہے انجھے مجھے پٹھیے بتا پھیرائے ہوئے ہو انہوں نے جواب میں لکھن تھا تو پیرا جے کے ہرن آیا وہ عشق محبت دی جوش ہیں جذبے ہیں محبت سا حضرت آدم علیہ السلام وٹ پیش تھیا ان کے کائی لالت نہ ہوئی انہوں نے مطا آدم علیہ السلام ہتھ پھیرائے ہو تو انہوں میں خوشبو ہے مشک پیدا تھی ہے اے بیاجے کے حل نہ آیا انہوں میں مشک پیدا نہ تھے خوشبو پیدا نہ تھی وہ لالت منج آیا خوشبو جی لالت منج تین کرے ہتھ پھیرائے جے باوجود میں ان میں وہ خوشبو پیدا نہ تھی انما معلوم تھیو تجھے کے عشق وارا محبت وارا اوے اچن تھا تو ان میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہوا خوشبو پیدا کرے تو پر جی کریں مطلب یہ لالتی جی کو آئے کہ خوشبو جو خاطر جی کریں اللہ وارن وٹے پیش چن تھا تو ان میں ہوا خوشبو ہرگز پیدا نہ تھی دیکھرے ترمذی شریف میں مشکات شریف میں ہی دعا لکھے لائے کہ دعا ہی انگرو اللہم اجل حبک احب الی من نفسی و اہلی و من الماء البارد اے اللہ مکھے عطا فرمائے پانجی محبت ہے مجھے جان نفس کا ودی کے جکا ہو محبت ہو پانجی اہل و عیال کا ودی کے جکا محبت ہو جئے ماں اوہ محبت غران تو جکا مجھے ساکھا ودی کے جکا ہے تو سا محبت ماں انہ محبت جو طالب ہوا ہے اے اللہ مجھے اوہ محبت عطا فرما جکا مجھے مال ہے جان ہے اولاد کا ودی کے جکا تو سا محبت ہو جئے آنے ایہ دعا جرے قبول تھی ونے تھی اے محبت خدا حاصل تھی ونے تھی تتنے رس جو پہنجے ایمان کی لذت میں کیڑی خوشبو پیدا تھی تھی وہ مشک امبرواری خوشبو پیدا تھی وہ اطمینان قلب پیدا تھی ویندو وہ لذت پیدا تھی دی وہ ایمان جو جذبو پیدا تھی ویندو ایڑی لذت تمہاں کے بنگلن میں نہ مل دی مانن میں نہ مل دی سونے چاندیے میں نہ مل دی پر جنہیں دنیا تمہاں جے دل کھا دور تھی ویندی جنہیں دنیا جو لذت ہوں تمہاں جے دل کھا پاک تھی ویندیوں تو یہ سب برکت ہوں ہے نعمت ہوں اللہ تبارک و تعالی نسبت ان جے عوض تمہاں کی عطا فرمائیں گے اللہ اللہ پاک قرآن میں فرمائے وہاں مومنین جی کی نشانی سیماہم فی وجوہ من اثر السجود سجود اللہ پاک فرمائے تو جنہیں مجھے عاشقن جی دل نور سا بھر جی میں دیا تو انہوں نے چہرے میں جاؤ وہ نور ظاہر تھی دعا ٹرمن دعا تو آنکہ ٹرمن دے نظر ہی دو سیماہم فی وجوہ من اثر السجود انہوں نے چہرے میں جاؤ تو آنکہ ہوا آثار نظر اندہ ہے اللہ جا مقرب بندہ ہے
وہ وقار وہ گفتار وہ کردار وہ سوں وہ نسبت ان کے چہرے مجان ظاہر تھی اللہ پاک مومنین کی نشانی بلائی سیما ہم فی وجوہہم من اثر السجود ان کے چہرے مجان وہ نوران پیدا تھی ویندی جی دلے میں دل خالی ہو جائے ان میں پانی بھرے رکھ جائے کچھ عرصہ بھرے رہن کا بعد جکنے ان کے متا ہاتھ لائیں دو تا کہ آلان محسوس تھی تما کے تھدان محسوس تھی گلاس خالی میں جکنے تھدو پانی وجو تو ان کے باہر جکنے ہاتھ پا رکھ دو تا کہ تھدان محسوس تھی وا آلان محسوس تھی اڑی طرح وہ اندر میں جکا شے نور پہلا وہ تواجے توا کے ان کے چہرن مجا ظاہر تھی اللہ یہ عشق عشق خداوندیا عشق رسولا عشق صحابہ جن جے حاصل کرنا کا بعد انسان فرشتو بن جی تو فرشتن کا بلند بن جی وے عربی میں لفظ عشق کہ محبت کے چہبوا محبت جے بلند درجے کے چہبوا محبت جو اعلی درجے کے اعلی مقام کے عشق چہبوا عشق جو کو ہے جڑے اجا وڈی کے بلند تھے تو وہ جنون واری کیفیت جو کو ہے پیدا کرے تھے ہن ایک کڑو عشق ہوندا مجازی عشق جو دنیا کے محبوبوں سے کبو ہے عشق ہوں حقیقی عشق جو مالک حقیقی سے عشق کبو ہے جو رب العالمین سے عشق کبو ہے کچھ عاشق عشق خدا عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن پانی سموری زندگی ان عشق کے بیان کرنے میں گزاری چھڑی یہ حضرت علامہ جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ حضرت علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ حضرت شاہ عبدالعطی بٹائی رحمت اللہ علیہ حضرت سید تاج محمود امروٹی رحمت اللہ علیہ پانچ شیرن میں جو ہے ان عشق کے بیان کرے چھو اے مختلف کتنا ہی عاشق اڑا گزریا ہے جے کریں توا بولن چاہیے تو یہ لسٹ جو ہے ختم نہ سیندی شیطان جو یہ جو وعدہ ہو تو ماں اللہ جے بانن کے بھٹکائے چھڑی دوں میں وہ ان وعدے میں کوڑو تھی ویو لکھن کروڑن جی جو ہے لسٹ ہے جو کا اللہ وارن جی پیدا تھی چکی ہے پیدا تھی وے دی اجا وے بھٹکن وارا بھی کھوڑ وے نے پر اللہ جی محبت وارا بھی جو ہے ان کا ودیق دنیا میں پیدا تھی چکی ہے ہاں سمجھ گھرج تو یہ جو عشق ہے یہ ناممکن نہ ہے بلکہ ناممکن کے ممکن بڑھائے چھڑی دو ہے مجازی عشق میں تمہارے شو شیریں فرحات سونی میوال لیلا مجنو مجازی عشق میں پورے عشق میں دنیا بھی عشق میں مگر یہ جے کہ بزرگ ہستی ہوئیوں جن اللہ تبارک و تعالی سان جو وعدو کے ہو ان وعدے کے پورو کرے دکھا انہیں عشق جو ہے صدیق اکبر کے صدیق اکبر جو درجو عطا فرمایا انہیں عشق جو ہے عمر فاروق کے فاروق جو درجو عطا فرمایا انہیں عشق جو ہے علی حضرت علی سائیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شیر خدا جو لقب عطا فرمایا انہیں عشق جو ہے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عثمان غنی جو ہے بڑھائے چھو ان عشق حضرت بلال کے بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنائے چھو علامہ اقبال ان عشق کے لوازمات کے بیان فرمایا ہے یعنی وجدان خدا آگاہی باطنی شعور جذب جی کیفیت درد سوز یہ سب عشق میں پیدا تھا ہاں ایک جائے تھے عشق ہے عقل بئی گڈ نہ تھا علی سگی یا تا عقل جو کم ہل دو یا عشق جو کم ہل دو عشق وارا جے کہ ہم اوس جا قائل ہیں
ہر شے جکا ہے خدا دی طرف منصوبہ ہے نفع نقصان فائدہ عزت ذلت سب اللہ دی طرف جکا ہے آہے عقل وارا زمانے مکان جا پابند آہن عشق وارا زمانے مکان جا پابند نہ ہوندا ہے ان جی پرواز جکو ہے وہ اللہ تبارک و تعالی دے عرش تائیں پہنچی ہے علامہ اقبال فرمایو ہے عقل تو آستاں سے دور نہیں لیکن اس کی تقدیر میں حضور نہیں علم بھی سرور ہے لیکن علم بھی سرور ہے لیکن یہ وہ جنت ہے جس میں حور نہیں دل بینا بھی کر خدا سے طلب دل بینا بھی کر خدا سے طلب آنکھ کا نور دل کا نور نہیں زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں بھی جگہ تھی اللہ اقبال فرمائے تو دل سوز سے خالی ہے نگاہ پاس نہیں ہے پھر اس میں عجب کیا ہے کہ تو بے باک نہیں ہے بے ذوق تجلی بھی اسی خاک میں ہے پنہا بے ذوق تجلی بھی اسی خاک میں ہے پنہا غافل ہے تو نرا صاحب ادراک نہیں وہ ادراک کنے پیدا تھی دعا جرے عشق وارو مشک پیدا شکوئے دا اگتے فرمائے تو پرکار و سخن ساز ہے نمناک نہیں ہے اگتے تو توجہ صاحب دونے جی ضرورت آئے علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ فرمائے تو کیا صوفی ہو ملا کو خبر میرے جنوں کی مجھے عشق جی صوفی ہیں ملا کے کیڑی خبر ان کا سر دامن بھی ابھی چاک نہیں ہے جو دنیا دامن بھی چاک رکھ گیا ملا ہے صوفی کے کیڑی خبر مجھے عشق جی کب تک رہے محکوم یہ انجم میں میری افخاک یا میں نہیں یا گرد سے افلاک نہیں ہے کیس تائیں جے کوئے مجھے خاک محکوم رہ دی یہ عشق جے کوئے ماں کے آسمان انتائیں پجائن میں ماں کے گرد سے افلاک روکے نسکتے عالم ہے فقط مومن و جانباز کی میراث عالم ہے فقط مومن و جانباز کی میراث مومن نہیں جو صاحب لولاک نہیں ہے عالم جے کہیں صرف علم جا میراث وارث آئیں مومن ہوا جے کو صاحب لولاک ہو جے جے کو عرش تہی پوتل ہو جے وہ مومن آئے اطلاع آئے تا اگے جمعے تے ہر مہینے جے بے جمعے تے درگاہ شریف تے اللہ سمجھ جو جب آئے سوالک جب آئے پڑھے ہوئے تو ہوں پڑھنا ہے پر خصوصاً ہر مہینے جب بیچ میں تھے جب آئے ختم پڑھ گو ہے ہوئی جب ہے جب جمعہ ہی دو وہ ختم جلا ہے آہے جی کے بھی دوست ودی کا شریک تھے نا جب آئے مجاہد جلا ہے دعا سنی سب ان جی گھرن جلا ہے دعا سنی علاقے جلا ہے دعا سنی سب ان جلا ہے دعا سنی ہمیشہ ہی ہو جب آئے دستور انشاءاللہ قائم رہ گو بارے مجھے کچھ شروع تھی